خائص بھی مشہور ہے اور پختون روایات کے حوالے سے مہمان نوازی بھی مشہور ہے۔ میں موجود ہوں اس وقت سب ڈویژن بری کوٹ کے یونین کونسل کوٹہ میں، جہاں پر آڑو، آلوچہ اور خرمانی کے بے شمار باغات پائے جاتے ہیں۔ رات کو ہونے والے بارش سے کتنے نقصانات ہوئے ہیں اس پہ بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما صابر خان سے۔ صابر خان، یہ بتائے کہ رات کو جو آندھی تھی، طوفان تھی، اس کی وجہ سے اربوں روپے کا نقصان صرف آپ کے یونین کونسل میں ہوا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں اس نقصان کا ازالہ صوبائی حکومت ادا کرے گا، وفاقی کرے گا، یا محکمہ زراعت اس میں کردار ادا کر سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو سہیل بادشاہ صاحب، آپ کا اور آپ کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ رات کو کافی جالہ باری ہوئی ہے، جس سے کافی نقصانات ہوئے ہیں علاقے میں۔ چونکہ کوٹا ڈپینڈ کرتا ہے ایگریکلچر پہ، اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں سے جو فروٹ سپلائی ہوتا ہے، اس کو کوٹا کو فروٹ سپلائی مشین بھی کہتے ہیں، لیکن جو جالہ باری ہوئی ہے اس کا نقصان کا ازالہ نہیں ہو سکتا۔ اتنی زیادہ جالہ باری ہوئی ہے اور اتنے نقصان ہوئے ہیں، آپ نے خود اسکرین پہ دکھایا ہے۔ میں اپنے حکومت سے اپیل کرتا ہوں، اپنے صوبائی حکومت سے بھی اور اپنے وفاقی حکومت سے بھی، کہ ان کی مدد کی جائے، جتنے ابھی ہو سکے ان کی مدد کی جائے۔ اور اپنے ڈی سی صاحب، جو ہمارے ڈی سی سوات ہے، ان کو نوٹس میں بھی لانا چاہتا ہوں کہ اسپیشلی وہ کوٹا میں جو واقعات ہوئے ہیں کل رات، ان کے لیے کوئی نہ کوئی اقدام اٹھائے۔ حمید خان بھی موجود ہے اور اس کاروبار سے ان کا آبا و اجداد ریلیٹڈ رہے، اور یہ ابھی سنبھال رہے اپنے باغات کو، اور جو انہوں نے بیسل آباد اور گجراوالا منڈیوں میں ان کی رسائی ہوتی ہے، اس حوالے سے حمید خان سے جانتے ہیں۔ حمید خان، یہ بتائے کہ اس نقصانات سے آگاہ کرے اور جو منڈیوں کا صورتحال ہے اس سے بھی آگاہ کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ سہیل بادشاہ صاحب کہ آپ اتنے مشکل گھڑی میں ہمارے ساتھ ادھر موجود ہوں، اور اپنی تحریک انصاف کے نمائندگان کے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ادھر آئے اور ہمارے اس مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیا انہوں نے۔ تو بادشاہ جی، سب سے پہلے تو میں حکومت سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں، پرزور ریکویسٹ کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں، منتیں ترلے کرتے ہیں حکومت کی، وفاق کی یا صوبائی جو بھی ہو، یا ریلیٹڈ محکمہ وزارت کی، یا ان سے وہ ریلیٹڈ جو منسٹر ہو، وہ بھی ہمارے سوات کا محب اللہ نام ہے میرے خیال میں اس کا، تو ہم ان سے یہ پرزور ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا کے لیے اس کو وفاق تک پہنچائے، اس مسئلے کو اسمبلی میں پرزور اس پر تقریر کی جائے، اس پر مثلا کوئی بل پیش کیا جائے کہ یار ان غریب لوگوں کا کیا ہوگا۔ یہ اس کے ساتھ ریلیٹڈ صرف ہمارے سوات کے عوام نہیں ہے بادشاہ جی، پورے پاکستان سے ایک سروے کے مطابق تقریباً 6 سے 10 لاکھ لوگ صرف ادھر مزدوری کرنے آتے ہیں۔ اگر یہی حالات رہا، یہ تو چلو عذاب تو اللہ کی طرف سے، لیکن پھر تو حکومت ہی ان لوگوں کو سپورٹ کرے گی نا۔ تو جب وہ 8-10 لاکھ لوگ رہ جائیں گے، مثلا جب وہ پچھلے سال ان لوگوں نے 100 دن کام کیا، اب اس سال وہ 50 دن یا 30 دن کام کریں گے، تو اس کے جو 70 دن کی جو اجرت تھی، جو 70 دن کی کمائی تھی، وہ ختم ہو گئی۔ ایک تو پچھلے کرونا نے ہم لوگوں کو بہت زیادہ دبایا ہوا ہے، بہت زیادہ نقصان کرونا کی وجہ سے ہم نے اٹھا لیے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم غرق ہو گئے، خوار زار ہو گئے، آگے سے یہی عذاب آ گئی۔ اور ہماری ملک ملاکن ڈویژن کی اور کے پی کے کی، ہماری دار و مدار تو سارے ایگریکلچر پر ہے، ایگریکلچر ہو، چاہے خوبانی ہو، آلو بخارا ہو، آلوچا ہو، بھنڈی ہو، ٹنڈے ہو، سبزی ہو، کدو ہو، گوبھی ہو، جو بھی ہو، ہمارا سارا دار و مدار اسی پر ہے۔ ہم حکومت سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ خدا را ہماری ان کے ساتھ جو ریلیٹڈ منسٹری ہے ان کو تیز کروائے، اور حکومت ہمارے ساتھ کم از کم ہمارا مدد کرے، ہماری دہلیز پر کچھ نہ کچھ ہمیں دے، یا ہمیں اگلے سال کے لیے ہمیں کچھ ایسا پروگرام دے جو ہمارے لیے فائدہ مند ہو۔ رضیب خان، اللہ تعالیٰ نے سوات کو حسن بھی دیا ہے اور مہمان نوازی کے حوالے سے آپ کا علاقہ بے انتہا مشہور ہے۔ رات کو ہونے والے نقصان کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں کہ اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں اس میں آن دا اسپاٹ کیا کردار ہونا چاہیے تاکہ ان زمینداروں کو کوئی نہ کوئی ریلیف فراہم ہو جائے؟ شکریہ بادشاہ صاحب، میں تو یہی کہوں گا پروینشل گورنمنٹ سے کہ وہ تحصیلی بری کوٹ کو آفت زدہ ڈکلیئر کرے، کیونکہ ادھر جو نقصان ہوا ہے وہ تو کروڑوں میں ہوا ہے، اور ہم نے پہلے بھی بتایا کہ ارباب اختیار جتنے بھی ہیں، انشاءاللہ ہم یہ اس کی ہماری غریبوں کی آواز اس تک پہنچائیں گے، کوشش کریں گے، اور میں خود بھی اس سے ریلیٹڈ ہوا اور افیکٹ ہوا ہوں، سب کو معلوم ہے، تو یہ المیہ اور مشترکہ ہمارا وہ نقصان ہوا ہے، تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ یہ مسئلہ جتنا بھی ہو جلدی حل ہو جائے۔
आप ये समझते हैं कि वापडा के बिजली के बिल भी है, इनके मंडियों से जो पैसे उठाए हैं, तो ये सब का सामना करना पड़ेगा अब इनको, तो आप समझते हैं कि इनके हवाले से सूबाई हुकूमत कोई कमीशन बनाए या तहसीलदार पटवारी के ज़रिए पूरी एक रिपोर्ट बनाई जाए? होना तो यही होना चाहिए ना कि वो ये करे, बिजली के बिल तो पहले ही अनाउंस हुए कि वो 3 महीने के लिए वो डेफर कर दिए गए, तो मैंने बता दिया बादशाह कि ये हमारे साथ हुआ है और ये कौमी अनमिया है और पहले मुल्क के हालात भी आपको मालूम है कि किस तरह चल रहे हैं, तो इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि वो इन लोगों को रिलीफ मिल जाए। सुवात में मुसलसल बारिश, आंधी और तूफान की वजह से आड़ू, आलूचा और खुरमानी के बागातों को करोड़ों रुपए के नुकसान हुए हैं। मुकामी ज़मींदारों का कहना है अगर सूबाई हुकूमत ने पूरी इकदामात न किए तो हालात बिगड़ सकते हैं। कैमरामैन अज़ुद हुसैन के साथ सुहेल बाचा, बरीकोट, सुवात।